प्रिजन्स के हवाले से बहुत बड़ा था। जब हमने ये स्टेप लिया तो ना सिर्फ वहाँ के जो ऑफिसर्स थे उन्होंने हमें एक्सेस दिया, बल्कि ये बताया कि 20-25 साल हो गए हमें यहाँ काम करते हुए, पहली दफ़ा ज़िंदगी में इन कैदियों ने हमसे आके माफ़ी मांगी आप लोगों की वजह से। कोई कहता है ना कि आप उसके जुर्म हैं जो है वो अलग चीज़ है और मुजरिम अलग चीज़। ऑफिसर्स को भी समझाएंगे और कैदियों को भी समझाएंगे तब जाके ब्रिज बनेगा। अगर एक ही को समझाते रहेंगे दूसरे का मसला रहेगा तो मसला हल नहीं। बिजनेस में भी जो है वो इस्लाम की जो है वो नेकी की दावत देने की इजाज़त मिली। I would like to dedicate this to my organization because from the last 20 years they gave me the platform, and it's no doubt is Dawat Islami and FGRF. This award has been given because of the welfare work of FGRF, Faidan Global Relief Foundation. We are FGRF team in the south of Gaza Strip, specifically in Khan Yunis, continuing our mission to spread joy and hope. Alhamdulillah, another amazing achievement of Dawat Islami and FGRF. Another award has been given today as a community champion here in Birmingham. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग। तो भाई आज की कहानी है कराची के एक ऐसे शहरी की जो बरतानिया में आला तालीम के लिए गए और वहीं के होकर रह गए। उसके बाद वहाँ पर उन्होंने ना सिर्फ मजहबी बल्कि दुनियावी खिदमत भी अंजाम देना शुरू कर दी। दावत इस्लामी से तो ताल्लुक़ है, मगर उसके साथ साथ वो वहाँ पर फलाह इंसानियत के लिए बेशुमार खिदमत करें। और अब जाकर जो बरतानिया की हुकूमत है उन्होंने मुख्तलिफ एक कैटेगरी में उनको अवार्ड से नवाजना शुरू कर दिया। वो कराची के शहरी हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम फैसल समी साहब, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। दावत इस्लामी FGRF से ताल्लुक़, अब हम देखते हैं कि कभी भी कोई भी मजहबी तंजीम होती है, फलाह इंसानियत की काम कर रही होती है, मगर ये आपके बारे में मुझे एक खास बात पता चली कि आप बरतानिया के जो कैदी हैं जेल के अंदर उनकी इस्लाह करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसे ही है। असल में ये सारी चीज़ें दावत इस्लामी से सीखी हैं। जैसी नीड वैसा स्टेप होना चाहिए। किसी को पानी चाहिए, आप जाकर उसको कपड़े दे दो तो उसकी ज़रूरत पूरी नहीं होगी। जिस मुल्क में, जिस इलाके में जिस चीज़ की ज़रूरत हो आप उसको टैकल करेंगे तो फ़ायदा होगा। यही हमने निगरानी शुरा से तरबियत ली है, अरकान शुरा से और अमीर अहले सुन्नत से। तो यूके में जो मसाइल हैं तो जब हमने उनको टैकल करने की कोशिश की, उनको ऑब्ज़र्व किया, तो उनमें जो इशूज़ चल रहे हैं, कुछ चीज़ें कॉमन होती है दुनिया में, लेकिन कुछ चीज़ों के मसाइल सिर्फ उसी मुल्क बल्कि उस शहर के मसाइल अलग होंगे दूसरे शहर से। कराची के मसाइल अलग हैं और लाहौर के अलग हैं बहुत सारे। तो अब अगर आपको वाकई कम्युनिटी का काम करना है तो आपको ये देखना पड़ेगा वहाँ की प्रॉब्लम क्या है। तो हमने वहाँ पे असिस्ट किया और जो वहाँ पे मसाइल थे प्रिजन्स के हवाले से बहुत बड़ा था। जब हमने ये स्टेप लिया तो ना सिर्फ वहाँ के जो ऑफिसर्स थे उन्होंने हमें एक्सेस दिया, बल्कि ये बताया कि 20-25 साल हो गए हमें यहाँ काम करते हुए, पहली दफ़ा ज़िंदगी में इन कैदियों ने हमसे आके माफ़ी मांगी आप लोगों की वजह से। अच्छा, माशाल्लाह। हाँ, और उन्होंने फिर हमें बाकायदा लेटर ऑफ एप्रिसिएशन दिया और हमें बाकी प्रिजन्स में भी जो है वो इस्लाम की जो है वो नेकी की दावत देने की इजाज़त मिली। और असल में ये वही बात है, अखलाकियात के ऊपर बात है। सबसे बड़ी चीज़ ये है कि आपका अखलाक ऐसा होना चाहिए कि अपने क्या गैर भी इसके बारे में। वाह माशाल्लाह। तो वहाँ से मज़हब इस्लाम की भी तबलीग हुई और फलाह इंसानियत का पैगाम भी गया। डेफिनेटली। क्या हर्डल्स आते होंगे, जैसे क्योंकि कैदी होते हैं बड़े, वो ड्रग्स के भी होते हैं, क्राइम से होते हैं, उनको किस तरह से समझाते हैं? क्योंकि पाकिस्तानी कैदी हो या वहाँ अमेरिका का हो, USA का हो, UK का हो, कैदी होता है, उसकी नफ्सियात अलग ही होती है। असल में कैदियों के हवाले से मेरा अभी भी विज़िट था कराची भी और बाकायदा ये आपका हैदराबाद में, बल्कि कुछ शील्ड भी उन्होंने हमें DIG साहब दी है। वहाँ पे लेक्चर्स भी हुए, प्रिजनर्स के साथ भी हो जो ऑफिसर टैकल करते हैं। तो दोनों तरफ को समझाना पड़ता है, ऑफिसर्स को भी समझाएंगे और कैदियों को भी समझाएंगे तब जाके ब्रिज बनेगा। अगर एक ही को समझाते रहेंगे दूसरे का मसला रहेगा तो मसला हल नहीं होगा। दावत इस्लामी हर प्लेटफॉर्म पे समझाती है, हर एक को समझाती है। तो प्रॉब्लम्स आती हैं, हर्डल्स आती हैं, लेकिन वो यही बात है कि पैवस्ता रहे शजर से उम्मीदें बाहर रख। तो हमें पॉजिटिव, जो आज मैंने एक चीज़ वीकनेस देखी पाकिस्तान में कि हर दूसरा नेगेटिव बात कर रहा होता है, लेकिन हमारे मुल्क के अंदर भी बहुत अच्छी चीज़ें हैं। पॉजिटिव चीज़ को हाईलाइट करने की ज़रूरत है। जब आप पॉजिटिव माइंड लेकर जाते हैं तो आपके लिए रास्ते बहुत सारे नज़र आते हैं। यानी जो मुश्किलात होंगी ना वो हालात से कम होती है, सोच से ज़्यादा पैदा होती है। बेहतरीन। तो सोच जो है ना ये इंसान को लेकर जाती है। आप टाइम मैनेजमेंट की बात करते हैं, हमने दावत इस्लामी से सीखा टाइम मैनेजमेंट बाद में आता है, पहले माइंड मैनेज आता है। आपका माइंड मैनेज होगा, प्रिजन में काम होना है तो खुद ब खुद टाइम मैनेज हो जाएगा, चीज़ें करने पे आ जाएंगी। तो हम ये नहीं देखते कि वो कितना बड़ा मुजरिम है। वो कहता है ना कि आप उसकी जुर्म है जो है ना वो अलग चीज़ है और मुजरिम अलग चीज़ है। ये दोनों में कैटेगरी है। तो जब आप एक पॉजिटिव माइंड लेकर जाएंगे समझाने के हवाले से, इस्लाम के हवाले से, जब आपकी नज़र अल्लाह की रज़ा के लिए, तो माने या ना माने वो एक अलग मैटर हो गया। आप तो सवाब के लिए काम कर रहे हैं।
تو اسی طریقے سے چاہے وہ آپ کے پریزنس کا کام ہو یا اس وقت غزہ میں مدد کا کام ہو یا ترکی سیریا کا ڈیزاسٹر ہو یا پاکستان ہو یا کرائم سے روکنا ہو یا ڈرگس کے حوالے سے بات چیت ہو یا کہیں پلانٹیشن کی ضرورت ہو گئی تو بھی آپ کو دعوت اسلامی FGRF نظر آ رہی ہے, کہیں ری ہیب کا کام ہے تو بھی نظر آ رہی ہے, جو بچے ڈسیبل ہیں ان میں کیسے کام کرنا ہے تو بھی آپ کو دعوت اسلامی نظر آ رہی ہے, کہیں پانی کا پرابلم ہے, کہیں کھانے کا پرابلم ہے تو دعوت اسلامی نظر آ رہی ہے. پچھلے دنوں ابھی ہم نے قصور میں راجن پور میں ادھر 18,000 ایکڑ لینڈ کو آباد کرنے کے لیے کسانوں کو دوبارہ کھاد اور بیج دیے تاکہ وہ 2 سال سے جو بیچارے سیلاب کی نظر ہو چکے ہیں وہ کھڑے تو اپنے پاؤں پہ. تو اب جیسی ضرورت ویسا آپ کا اسٹیپ ہوگا تو فائدہ ہوگا. خوشحالی ختم کریں. اور جتنا مجھے معلوم ہے کہ آپ سندھ کے اندر بھی کوئی 5,000 سے زائد کنویں بنوا کے دے چکے ہیں لوگوں کو. جی الحمدللہ, یہ ایک شوق تھا شروع سے اور پھر دعوت اسلامی کی ذمہ داری ملی تو مزید سونے پہ سہاگا ہو گیا. بچپن سے ایک شوق تھا جو والدین سے بھی سیکھا, پھر امیر سنت کی تربیت کے لوگوں کو کام آنا ہے تو غور کیا تو پانی ایک عظیم صدقہ ثواب جاریہ کا کام ہے. تھر دنیا کا تیسرا بڑا ڈیزرٹ ہے اور بہت بڑا پانی کا ایشو تھا تو اس کو اسسٹ کیا. تو الحمدللہ ابھی تک ہم 5,000 کے قریب واٹر پروجیکٹس تھر میں اور چولستان میں جہاں جہاں پاکستان میں ضرورت تھی وہاں پہ لگا چکے ہیں, جس سے 5 لاکھ کے قریب لوگوں کو بینیفٹ ہو رہا ہے. اور یقیناً یہ پانی کا کنواں لگانا, ہینڈ پمپ لگانا ایک بہت بڑا ثواب ہے. تو کوشش کریں. میں تھر گیا تھا 2018 میں تو ہم نے وہاں پہ کھانا بھی بانٹا تو ایک بزرگ اس وقت سے سمجھ میں آیا, ایک بزرگ کہنے کہ بیٹا ہمیں کھانا نہیں چاہیے, ہمیں پانی دے دو. یعنی جس کی ضرورت نہ ویسی. تو الحمدللہ ہم نے بھی پانی کا اسٹیپ لیا, آج 5,000 واٹر پروجیکٹس لگا چکے ہیں. اچھا فیصل بھائی, کراچی کے نوجوان ہیں, کراچی کے عباسی ہیں, بڑی خوشی ہوتی ہے کہ دیکھ کے کہ ہمارا ایک بھائی جا کے تیر غیر میں جا کر پاکستان کا, کراچی کا نام روشن کر رہا ہے. آپ کو صرف ایک کیٹیگری میں ایوارڈ نہیں ملا بلکہ کئی کیٹیگریز پہ ایوارڈ ملا. تھوڑا لوگوں کو بتائیں اس سے تاکہ موٹیویٹ ہوں. اصل میں یہ سارے ایوارڈ تو ہم نے پارلیمنٹ UK لندن پارلیمنٹ میں کہا کہ ایوارڈ تو دعوت اسلامی کے FGRF کے ہیں. ٹھیک ہے میں فرنٹ پہ ہوں لیکن ایوارڈ تو اسی لیے ملے کہ ایک پوری ٹیم ہے, ایک پورا نیٹ ورک ہے. پھر سب سے بڑھ کے امیر علیہ سنت کی دعائیں, ان کی تربیت ہے. تو ہمیں ایک ایوارڈ ملا ہے برٹش, یعنی سب سے پہلے جو ملا تھا آؤٹ اسٹینڈنگ سٹیزن ایوارڈ, جو کہ پولیس کرائم کمشنر نے ہمارے کو دیا تھا کہ کرائم کو روکنے کے لیے جو آؤٹ اسٹینڈنگ سٹیزن ہے جس کی وجہ سے جو ہے وہ معاشرے میں ایک سدھار آ رہا ہے, لوگ کرائم سے بچ رہے ہیں, وہ ہمیں دیا گیا. پھر BCA آنر برٹش سٹیزن ایوارڈ, یہ ہمیں پارلیمنٹ میں بلا کر دیا گیا. واحد مسلمان ہے, واحد اسلامی آرگنائزیشن ہے جس کو اتنے ایوارڈ ابھی تک UK کی ہسٹری میں ملے. اچھا, اس سے پہلے آج تک نہیں ملے. پھر اس کے بعد ہمیں ملا 50-50 چیمپئن ایوارڈ. یہ ہماری جہاں میں رہتا ہوں اس کے صوبے کو بنے ہوئے 50 سال ہوئے ہیں. انہوں نے 50 سال کے 50 چیمپئن نکالے کہ جس کی وجہ سے 50 سال میں اس سوسائٹی میں امپیکٹ آیا ہے. تو انہوں نے جو چیمپئن نکالے ان میں ایک ایوارڈ جو ہے ہمیں لارڈ لیفٹیننٹ کی طرف سے گورنمنٹ کا جو ریپریزنٹیٹیو ہے انہوں نے ہمیں دیا. پھر اس کے ساتھ ساتھ ہمارے کو ایک ایوارڈ دیا ہے, 70 ملین کی پاپولیشن ہے UK کی, UK والنٹیئر آف دا ایئر. پورے UK کا جو اس سال کا بہترین رضاکارانہ طور پہ کام کرنے والا 2024, یہ ایوارڈ بھی ہمارا. اچھا, وہ بھی دعوت اسلامی کو ملا. تو دنیا بھر کی تنظیمیں آتی ہیں وہاں سے کام کر رہی ہیں, بہت ساری NGOز ہیں, 4,500-5 ہزار سے زیادہ چیریٹیز ہیں, اور جب ایوارڈ دیا گیا تو وہ ہمارے کو ملا ہے. کیونکہ ایک آدھ اسلامک ریلیف کے ساتھ تو میں نے بھی لندن میں کام کیا ہے. تو فیصل بھائی, اچھا ہی پاکستان آئے ہوئے نوجوان آپ کو دیکھ رہے ہیں, کیا پیغام ہے؟ کیونکہ آپ ہر کوئی فیصل سمیع بننا چاہتا ہے, وہ دیکھتا ہے UK میں تو رہتے ہیں لیکن آپ UK میں رہنے کے ساتھ لوگوں کی خدمت کیسے کر رہے ہیں, یہ ذرا موٹیویٹ. اصل میں ہر ایک کی خواہش ہے میں UK چلا جاؤں اور ادھر چلا جاؤں. میں وہاں پہ ایجوکیشن کے لیے گیا, BBA MBA کیا, اور پھر وہاں پہ اپنا بزنس, اور میری ارلی ایجوکیشن کراچی سے ہی تھی, اور پھر میں وہاں پہ ہائر ایجوکیشن کے لیے گیا, پھر فیملی وہیں پہ, بزنس وہیں پر ہے. لیکن جب سے میں نے یہ دیکھا کہ میں نے دعوت اسلامی کا کام شروع کیا, اللہ نے رزق میں بھی برکت دی ہے اور اللہ نے عزت بھی بہت دی, اللہ زوال نعمت سے بچائے. لیکن کام اللہ کی رضا کے لیے ہونا چاہیے. وہ ہم کہتے ہیں نا, سنسیئرٹی از کی ٹو سکسیس. کامیابی کی جو کنجی ہے نا وہ آپ کا اخلاص ہے. تو ہمارے جو نوجوان ہیں وہ راتوں رات, دیکھیں راتوں رات کچھ بھی نہیں ہوتا, یاد رکھیں, راتوں رات امیر بن جاؤں, رات کو سو رہے ہیں صبح ملین, ایسا نہیں ہوتا. ہر چیز کے لیے محنت چاہیے, لگن چاہیے, اور سب سے بڑھ کر اللہ پہ توکل چاہیے. کوئی چیز نہیں ملی تو ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے لیے بہتر تھا, ہمارے رب نے نہیں دیا. ماں باپ کبھی بچے کو غلط چیز نہیں دیتے, تو اللہ پاک جو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے, جو چیز آپ کے حق میں بہتر نہیں ملی نا, جب آپ اللہ پہ توکل کر رہے ہوں گے تو یہ ایک میسیج یہ ہے کہ اپنے اسلام سے جڑ جائیں, ساری چیزیں آپ سے جڑ جائیں گی. کامیابی کیا خاص بات کی کہ اپنے اسلام سے جڑ جائیں گے تو سارے مسائل حل ہو جائیں گے. تو کراچی میں آپ کو موسٹ ویلکم کہتے ہیں, اور اسی طریقے سے کراچی آتے رہیں, کراچی کو آباد رکھیے گا. بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. جزاک اللہ.